السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو اور بزرگو، یوں تو اللہ تعالیٰ کی بہت ساری نعمتیں ہیں انسانوں کے لیے، لیکن انسانی جسم میں انسانوں کے لیے جو سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے وہ عقل کی صورت میں عطا کی ہے۔ سوچئے، غور و فکر کیجئے، ایک لمحے کے لیے اگر اللہ تعالیٰ نے انسان کے عقل کو معوف کر دے، عقل کو غائب کر دے، تو نہ جانے کتنی تباہیاں ہوں گی اس کائنات میں۔ ایروپلین چلانے والا پائلٹ ایروپلین کو کریش کر دے گا، ٹرین چلانے والا ٹرین کا ایکسیڈنٹ کر دے گا، گاڑی چلانے والا گاڑی کا ایکسیڈنٹ کر دے گا، نہ جانے کتنی تباہیاں ہوں گی اس دنیا میں۔ تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو سب سے بڑی نعمت عطا کی ہے وہ عقل کی صورت میں ہے۔